والے افسران کے خلاف کارروائی بھی کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں عوامی مسائل سنے جائیں گے، عوامی مسائل کے حل میں کسی کو رکاوٹ نہیں ڈالنے دیں گے، جبکہ عوام کے لیے دروازے نہ کھولنے والے افسران کے خلاف کارروائی ہوگی، اب عوام کی عدالت عوام کے حکمرانوں کے سامنے لگے گی۔ وزیر اعلیٰ